الله إلا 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 الله صلى الله عليه وآله وسلم الله ذکر کے دوران ایک صاحب نے آ کے سوال کیا اس کا جواب مختصر دیتا ہوں اور پھر دعا کرتا ہوں انہوں نے سوال کیا کہ ہمارے ہاں یہاں شادی بیاہ کے موقع پر گانے بجانے کا اور اس قسم کا اہتمام ہوتا ہے اس کی شرعی کیا حیثیت ہے جواب نکاح سنت رسول ہے نکاح سنت رسول نکاح سنت رسول سنت پر عمل کرنے کا کوئی ایسا طریقہ ہے کہ عمل تو سنت پر ہو مگر خوش شیطان ہو کیا سنت پر عمل کرنے کا ایسا کوئی طریقہ ہو سکتا ہے کہ شیطان بھی خوش ہو جائے اور حضور بھی خوش ہو جائے نہیں اللہ تو اللہ تو ایسا نہیں ہو سکتا بولو ایسا نہیں ہو سکتا بولو ایسا نہیں ہو سکتا سنت پر عمل کرنا ہو جو نکاح ہے تو ساتھ گانا ہو ناچ ہو ڈھول ہو موسیقی ہو تو یہ دو ضدیں بولو کھلے بولو دو ضدیں نکاح کے موقع پر گانا بجانا کرنا ڈھول بجانا ناچ کرنا اس قسم کے کام کرنا یہ شیطان کو خوش کرنا ہے اور اللہ کو ناراض کرنا ہے اور حضور سے منہ موڑنا ہے اس لیے دینی بھائیو سنی بھائیو حضور کی سنت پر عمل کرنے والوں حضور سے محبت کرنے والوں بھائی آج اس جلسے میں آپ آئے ہو اس محبت کے ساتھ آئے ہو کہ حضور کا جلسہ ہے حویلیاں سے سید پیر آئیں گے رسول کریم کی اولاد سے پیر آ رہے ہیں تو آپ نے حضور کی نسبت کا اتنا ادب کیا میں تو یہ نہیں سمجھ سکتا کہ حضور کا اتنا ادب کرنے والے کبھی کوئی ایسا کام بھی کر سکتے ہیں جو حضور کی سنت کے خلاف ہو اور نہیں کریں گے بولو وعدہ کر لو کہو ہم وعدہ کرتے ہیں نہیں کریں گے
اچھا اب نکاح پر کرنا کیا چاہیے، میں آپ کو اس کا مشورہ دیتا ہوں. نکاح پر سب سے اچھا کام یہ ہے، نعت خوان بلا کے نعت خوانی کرو، علماء بلا کے قرآن و سنت بیان کرو، اور زیادہ پیسے ہیں مزید پیسے خرچ کرنا چاہتے ہو تو اپنے نکاح پر دو مسکین غریب بچیوں کی شادی کرا دو. وہ پیسہ جو غلط جگہ لگانا ہے اور قیامت کو اس کا حساب بھی نہیں دے سکو گے اور اس سے آگے بڑھ بھی نہیں سکو گے. اپنے پیسے سے بندہ اپنے پاؤں میں زنجیر ڈال لے تو یہ عقل مندی کی بات نہیں. بولو، جو پیسے بدکاروں کو دینے ہیں، ناچوں کو دینے ہیں اور لونڈیوں کو دینے ہیں، اس قسم کی بدکار فاشا عورتوں کو دینے ہیں، وہ اپنے آپ کو جہنم میں کھینچ کر لے جانا ہے. وہ پیسہ ادھر لگانے کی بجائے میں آپ کو کہتا ہوں، حضور کے امتیوں، حضور کے غلاموں، حضور کا ادب کرنے والوں، حضور سے محبت کرنے والوں، وہ پیسہ حرام کے راستے پر لگانے کی بجائے یتیم بچیوں کی شادیاں کراؤ، غریبوں کی شادیاں کراؤ، کسی غریب مریض کا علاج کرا دو، کسی غریب بچے کو پڑھا دو، کسی عالم دین کی خدمت کر دو، کسی بزرگ کی خدمت کر دو، مسجد کی تعمیر میں لگا دو، ہسپتال کی تعمیر میں لگا دو، کنواں کھدوا دو، اس کا آپ کے لیے صدقہ جاریہ مقرر ہو جائے گا. ایسا ہی کرو گے؟ تو آئندہ شادیوں پر ناچ گانا نہیں ہوگا. بہت ہی اچھا، اللہ کریم آپ کو اپنی رحمتوں برکتوں سے مالا مال کرے. ملک صاحب کہہ رہے ہیں سب احباب توبہ بھی کرنا چاہتے ہیں، اپنا دایاں ہاتھ یوں رکھیں اور میں اپنا ہاتھ یوں رکھوں گا. بولو بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اللہ اللہ اللہ، میں نے توبہ کی کفر سے، شرک سے، بدعت سے، بے حیائی سے، فحاشی سے، سینما دیکھنے سے، گانے سننے سے، شراب پینے سے، سود کھانے سے، سود لینے دینے سے، دھوکہ دہی سے، ملاوٹ کرنے سے. توبہ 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 یا ربی، اے میرے خالق، اے میرے مالک، میں نے تجھے تیرے نبی پاک کو حاضر ناظر جان کر حضور غوث پاک کا سچا سلسلہ طریقہ قادریہ غوثیہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے قبول کیا. جب تک زندہ ہوں اسی پر قائم دائم رہوں گا. پانچ وقت کی نماز پڑھنی ہے کہو قبول. ہر نماز کے بعد 12 دفعہ کلمہ، 12 دفعہ درود شریف پڑھنا ہے کہو قبول. اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے ہر حال میں سانس اندر آئے تو اللہ، سانس باہر آئے تو اللہ، کہو قبول. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اور سینے پہ ہاتھ پھیر لے، اللہ ہماری اس توبہ کو قبول فرما، ہم سب پر اپنا فضل و کرم فرما. آج کی اس محفل میں جتنے لوگ آئے ہیں سب کے رزق میں اضافہ کر، سب کی برکتوں میں اضافہ کر، سب کو پانچ وقت نمازی بنا، سب کو تہجد گزار بنا، برائیوں سے نفرت کرنے والا بنا، نیکی سے محبت کرنے والا بنا. آج کے اس محفل پاک کے اہتمام میں ملک صاحب نے جو صرف کیا ہے اور جو اخلاص دکھایا ہے، مولا کریم اسے اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما. اس مسجد کے خطیب صاحب علامہ صاحب نے جو تعاون کیا ہے، مسجد کے ساتھ دیگر تنظیموں نے جو تعاون کیا ہے، مولا کریم ان تمام پر اپنی رحمت و برکتوں کا نزول فرما. جو لوگ خود آئے ہیں اپنے دوستوں بچوں ساتھیوں کو لے کے آئے ہیں ان سے بھی راضی ہو جا، اور ان کے گھروں میں جو بیماریاں پریشانیاں ہیں دور فرما، بے اولادوں کو اولاد عطا فرما، پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما، تنگ دستوں کی تنگ دستیاں دور فرما.
جنہوں نے حج و عمرہ نہیں کیا، مولا کریم حضور کی اس محفل کا صدقہ انہیں جلد حج اور عمرہ کی نعمت عطا فرما، سب پر اپنی رحمتیں برکتیں فرما۔ جو جس خیر کے ارادے کی دعا کے لیے آج کی محفل میں آئے ہیں، اے اللہ آج کی اس محفل سے وہ خالی نہ جائیں، اے اللہ ان کو مراد کثیر عطا فرما، خیر کثیر عطا فرما، اور جن کے رشتے نہیں ہوئے انہیں نیک صالح جوڑے عطا فرما، جن کے گھروں میں جھگڑے ہیں ان کے جھگڑے دور فرما، جن میں نا اتفاقیاں ان کی نا اتفاقیاں دور فرما، سب پر اپنی مہربانیاں فرما۔